दर उदर है इधर हमारी झोली, तू है दाता तो हम हैं सवाली। आज ऐसी पिला दे मेरे दाता, कोई महफिल से जाए न खाली। आज ऐसी पिला मेरे दाता, कोई महफिल से जाए न खाली। और गंज बख्शी का शाहिद जमाना, फैज़ आलम तेरा आस्ताना। औलिया और भी हैं हजारों, तेरी चौखट है सबसे निराली। आज ऐसी पिला मेरे दाता, कोई महफिल से जाए न खाली। और दाता दाता जुबाने पुकारा, मिल गया टूटे दिल को सहारा। टाल दे सबके दुख दर्द सारे, बात तेरी खुदा ने न टाली। आज ऐसी और क्या मर्तबा है के मर्तबे तेरे दाता बड़े हैं, शाह अजमेर दर पे खड़े हैं। मर्तबे तेरे दाता बड़े हैं, शाह अजमेर दर पे खड़े हैं। झुक गया जो तेरे आस्तां पे, बिगड़ी तकदीर उसने बना ली। आज ऐसी पिला मेरे दाता, और दाता का आस्ता है जहूरी। होगी साहिल की उम्मीद पूरी, आके नाकाम कोई न जाए। है सखी का ये दरबार आली। ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة صدق الله مولانا العظيم محترم صدر مجلس حضرت قبلہ شیخ المشائخ سید احمد اشرف صاحب سمنانی کچھوچھوی دامت برکاتہم، محترم و مکرم مشائخ و علماء کرام، معزز حاضرین عرس مبارک، و منتظمین حضرات، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ ہم اس کی توفیق اور عنایت سے
حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق سے اور اولیاء کرام کی توجہات اور فیوزات کی برکت سے اس نہایت ہی بابرکت و سعادت اجتماع میں حاضر ہے. وہ اجتماع جو سلطان الاولیاء والعارفین سند الاتقیاء الواصلین الکاملین حضور سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالی عنہ کے عرس مبارک کا اجتماع ہے, جس میں یقیناً جیسا کہ مجھ سے پیشتر اکابر علماء اور مشائخ اور بزرگان دین ارشاد فرما رہے تھے کہ اس میں یقیناً ملائکہ بھی لا تعداد موجود ہیں, اولیاء کرام کی مقدس ارواح بھی موجود ہیں, اور سب سے بڑھ کے یہ کہ اس مجلس کی سرپرستی خود حضور داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس لیے اس مجلس میں حاضر ہونے والا ہر شخص بہت سی سعادتوں اور خوش بختیوں کا حامل ہے. آپ نے مجھ سے قبل استاذ العلماء حضرت علامہ خدا بخش اظہر صاحب کا خطاب سنا. وہ منہاج القرآن علماء کونسل شجاع آباد کے امیر, ان کے خطاب کا موضوع جان پہچان. مجھے علامہ مقصود احمد قادری صاحب دامت برکاتہم فرما رہے تھے کہ یہ فریدی تصوف, جب وہ بیان فرما رہے تھے انہوں نے مجھے ارشاد فرمایا پنجابی میں کہ اے فریدی تصوف, میں نے پنجابی میں جواب دیا کہ اساں بھی اسے دے کٹھے ہوئے ہیں, اساں بھی اسے دے کٹھے ہوئے. اب وہ جو موضوع انہوں نے چھیڑ دیا پہچان کا, میں بھی بات وہیں سے آگے چلاتا ہوں. ہم تین روز قبل یا دو روز قبل لودھرا میں تھے, وہاں علامہ خدا بخش اظہر صاحب نے میرے خطاب سے پہلے عشق کا موضوع چھیڑ دیا, عشق کا تار چھیڑ دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ پھر مجھے بھی اسی راہ پر چلنا پڑا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ناچار پڑا اس راہ جانا, ارشاد احبا ناطق تھا ناچار پڑا اس راہ جانا. تو آج انہوں نے پہچان کا موضوع چھیڑ دیا. حاضرین محترم, میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ تلاوت کی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آج جس اولو العزم ہستی کی بارگاہ میں ہم حاضر ہیں, یہ کس پہچان سے اتنے بڑے ہو گئے, کس پہچان نے ان کو اتنا بڑا بنا دیا. ہزار سال ہونے کو ہیں, ہزار سال ہونے کو ہیں. یہاں بڑے بڑے سلاطین کے مقبرے بھی ہیں, جہانگیر کا مقبرہ بھی ہے, بادشاہوں کے مقبرے بھی ہیں, حکمرانوں کے مقبرے بھی ہیں, عمراء کے مقبرے بھی ہیں, مگر کبھی افراد کا اور عقیدتوں کا اتنا ہجوم کسی مقبرے پہ دیکھا. یہاں ہزار برس گزر گئے اور ہجوم بڑھتا جا رہا ہے. تو بڑے یہ ہوئے یا وہ ہوئے, بڑے یہ ہوئے. تو سوال یہ ہے کہ کس پہچان نے انہیں اتنا بڑا بنا دیا. اللہ نے یہ بڑھائی ان کو دنیا میں بھی دی اور قبر میں بھی دی. یہاں آیت کریمہ میں لفظ آیا ہے وفی الآخرہ, میں فی الآخرہ کا معنی قبر لے رہا ہوں. وفی الآخرہ اللہ پاک نے فرمایا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت
فِي حَيَاتِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. اللہ تعالیٰ ان ایمان والوں کو مضبوط کر دیتا ہے, مستحکم کر دیتا ہے, مستحکم قول کے ساتھ ان کو مضبوط کر دیتا ہے, مضبوط قول کے ساتھ ان کو پائیدار کر دیتا ہے, پائیدار قول کے ساتھ ان کو دائمی اور ابدی بنا دیتا ہے, دائمی اور ابدی قول کے ساتھ ان کو ثابت قدم بنا دیتا ہے, ثابت قول کے ساتھ. کہاں؟ فِر حیات دنیا وفی الآخرہ, اس دنیا کی زندگی میں بھی اور وصال کے بعد کی آخری زندگی میں بھی. تو دوستو, ان کی بڑھائی, اوروں کی بڑھائی, جھوٹی بڑھائی, جھوٹی عظمت, تکبر, رعونت, جھوٹی کبریائی کے دعوے, جھوٹی کرسیاں, یہ سب کچھ اس دنیا سے متعلق, یہ سب کچھ اس دنیا سے متعلق. نہ وہ اس دنیا میں پائیدار ہوتے ہیں, نہ وہ آخرت میں پائیدار ہوتے ہیں. اس لیے کوئی اس دنیا میں بھی وہ مسندوں پر بیٹھتے ہیں مگر اٹھا کر پھینک بھی دیے جاتے ہیں, مسندیں سجاتے ہیں مگر ذلیل و رسوا بھی کر دیے جاتے ہیں, اپنی جھوٹی کبریائی کے دعوے بلند کرتے ہیں مگر ذلت و رسوائی سے آشنا بھی کر دیے جاتے ہیں. تو نہ انہیں اس دنیا میں پائیداری حاصل اور نہ مرنے کے بعد پائیداری حاصل, مگر جن کو اللہ بالقول الثابت پائیدار قول کے ساتھ مضبوط کر دیتا ہے, وہ جب اللہ پاک کی نعمتوں سے جماؤ حاصل کرتے ہیں تو سارے عمرا, سارے سلاطین, سارے اعیان سلطنت, دنیا کے سب چھوٹے بڑے, وہ ان کے سامنے پست لگتے ہیں, یہ بلند ہو جاتے ہیں. وہ دنیا میں بھی ان کے سامنے کمزور ہوتے ہیں, یہ طاقتور ہوتے ہیں. وہ دنیا میں ان کے سامنے جھکنے والے ہوتے ہیں, یہ بالا ہوتے ہیں. وہ دنیا میں بھی پائیدار کر دیے جاتے ہیں کہ پھر مسند پر بٹھائے جاتے ہیں, اٹھائے نہیں جاتے. عظمت انہیں عطا کی جاتی ہے, چھینی نہیں جاتی. عزت ان کے قدموں میں ڈالی جاتی ہے, واپس لی نہیں جاتی. انہیں اونچا کیا جاتا ہے, پھر پست نہیں کیا جاتا. مخلوق ان کی طرف بھیجی جاتی ہے, واپس بلائے نہیں جاتی. تو دنیا میں بھی وہ حکمران ہوتے ہیں اور انتقال کر جائیں تو ہزار سال کیوں نہ بیت جائیں, شرق سے غرب تک انہی کی پائیداری کے ڈنکے بجائے جاتے ہیں. اللہ تبارک, یہ ان کی بلندی کیوں ختم نہیں ہوتی, ان کی بلندی ختم کیوں نہیں ہوتی؟ ہزاروں فتنے بپا ہوتے ہیں, کوششیں ان کی بلندی کو ختم کرنے کے لیے کی جاتی ہیں, کتابیں لکھی جاتی ہیں, واعظ ہوتے ہیں, تقریریں ہوتی ہیں, وسوسے پیدا کیے جاتے ہیں, بہت کچھ کہا جاتا ہے کہ اندر کچھ نہیں, بہت کچھ کہا جاتا ہے کہ اندر. تو یہ جس کو بتا دیا جائے کہ اندر کچھ نہیں تو پھر کوئی جاتا ہے وہاں؟ پھر وہی کوئی جاتا ہے؟ اور اگر یہ بتا دیا جائے اور صدیاں گزر جائیں پھر بھی مخلوق جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں نے یہ نہیں مانا کہ اندر کچھ نہیں, لوگوں نے یہی تسلیم کیا کہ کچھ ہے. سوال یہ ہے کہ انسان کی کوشش سے انسان کی دی ہوئی بلندی سلب ہو سکتی؟ انسان کی کوشش سے انسان کی دی ہوئی طاقت سلب؟ مگر یہاں انسانی کوشش کے باوجود یہ قبولیت کیوں نہیں سلب ہوتی؟ اس لیے کہ یہاں بلندی کسی انسان نے نہیں دی, خود رب کائنات نے دی. یثبت اللہ, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, ان کو ثابت قدم اللہ کرتا ہے, ان کو جماؤ اللہ دیتا ہے, ان کو عظمت اللہ دیتا ہے, ان کو عزت اللہ دیتا ہے, ان کو طاقت اللہ دیتا ہے, ان کو پذیرائی اللہ دیتا ہے, ان کو مقبولیت اللہ دیتا ہے. خلق خدا کے دلوں میں ان کی عظمت کے سکے اللہ جماتا ہے. تو جب تک تثبیت اللہ کی طرف سے رہے کوئی شخص اس میں کمی کر نہیں سکتا. اور اللہ کی تثبیت کیا ہے؟ فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, وہ دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. تو موضوع میرا تھا کہ وہ کون سی پہچان ہے جو ان کو ایسی ثابت قدمی عطا کر دیتی, ایسا مضبوط کر دیتی کہ شکست نہ ہو سکے, ایسا اونچا کر دیتی ہے کہ پست نہ ہو سکے, اتنا طاقتور کر دیتی ہے کہ کمزور نہ ہو سکے, اتنا مقبول بنا دیتی ہے کہ کوئی پیچھے نہ ہٹ سکے. وہ کون سی پہچان ہے؟ اس کو اس آیت کریمہ میں فرمایا بالقول الثابت.
ثابت قول، اللہ ان کو ثابت قدم مضبوط کر دیتا ہے، مستحکم قول کے ساتھ ان کو مستحکم کر دیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ القول الثابت کیا ہے، القول الثابت کیا ہے، وہ مستحکم قول جس نے ان کو مستحکم بنا دیا وہ کیا ہے؟ وہ سن لیجئے مختصر، آپ یاد رکھنے، وہ اللہ کی معرفت اور مصطفیٰ کی معرفت۔ القول الثابت کیا ہے؟ اللہ کی معرفت اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت۔ یہ موضوع، اللہ کی پہچان اور پیارے مصطفیٰ کی پہچان۔ القول الثابت کا معنی اللہ کی پہچان اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان، یہ تو ہے اس کا، اس وضاحت کا پہلا عنصر، جز اول۔ اب آگے چلیے، جس پہچان نے ان کو دنیا میں پہچانوا دیا، جس پہچان نے ان کو دنیا میں ہر طرف ان کی دھوم مچا دی، وہ اللہ اور اس کے رسول کی پہچان۔ اب آگے چلیے، اور آگے میں یہ عرض کروں گا اور آپ دل میں اس بات کو لکھ لیں اور ثبت کر کے واپس جائیں اور عمر بھر اس سبق کو نہ بھولیں۔ اللہ اور اس کے رسول کی پہچان نے ان کو مضبوط کیا، اور اللہ کی پہچان کو کس نے مضبوط کیا؟ مصطفیٰ کی پہچان نے مضبوط کیا۔ یہ معتبر ہوئے، سن لیجئے، یہ معتبر ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی پہچان سے، یہ معتبر ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی پہچان سے، اور اللہ کی پہچان معتبر اور مقبول ہوئی مصطفیٰ کی پہچان سے۔ اگر مصطفیٰ کی پہچان نہ ہو تو خدا کی پہچان معتبر نہیں ہے، مصطفیٰ کی پہچان نہ ہو تو خدا کی پہچان معتبر، خدا کی پہچان کے دعوے مقبول، خدا کی پہچان کی بات جھوٹ، خدا کو پہچان کی بات جھوٹ۔ اب صغرا کبرا ملا لیں منطقی اصول کے تحت، کہ یہ ثابت قدم، یہ مضبوط ہوئے خدا اور رسول کی پہچان سے، اور خدا کی پہچان معتبر ہوئی مصطفیٰ کی پہچان سے، تو یہ کیسے معتبر ہوئے؟ یہ مصطفیٰ کی پہچان سے معتبر ہوئے۔ ان کو خدا کی پہچان نے مضبوط کیا، خدا کی پہچان کو مصطفیٰ کی پہچان نے معتبر کیا، سو ان کو کس نے معتبر کیا؟ میرے آقا کی پہچان نے معتبر کیا، آقا کی پہچان نے معتبر کیا۔ یہ خطاب کا خلاصہ ہے، خلاصہ پہلے عرض کر دیا تاکہ بات آپ کو یاد رہے۔ اب جو کچھ میں نے کہا اس کو حضور علیہ السلام کی زبان اقدس سے پوچھنا ہے، آقا سے سوال کرتے ہیں، آقا ہم نے یہ بات کہہ دی، اب آپ فرمائیے کہ سچ کہا۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ میں نے بھی یہی کچھ سکھایا، یہی کچھ سکھایا۔ یہ معتبر ہوئے خدا کی پہچان سے، خدا کی پہچان معتبر ہوئی مصطفیٰ کی پہچان سے، سو یہ مضبوط و مستحکم ہو گئے مصطفیٰ کی پہچان سے۔ آئیے، اور یہ پہچان ان کو زندگی میں بھی تھی، قبر میں بھی ہے، اور بعد میں بھی ہوگی۔ تو چونکہ یہ یہاں بھی پہچان رہے ہیں اللہ اور اس کے رسول کو، سو اللہ اور اس کے رسول نے ان کی پہچان دنیا میں قائم کر دی۔ تو جو اسے پہچان لیتا ہے اس کی مخلوق اس بندے کو پہچان لیتی۔ تو حدیث پاک میں ہے، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، متفق علیہ حدیث ہے بخاری اور مسلم میں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اس آیت کریمہ کی نسبت، فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قوله تعالی یثبت اللہ الذین بالقول آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ نزلت فی عذاب القبر۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا یہاں اگر کسی کو یہ خیال آئے کہ اس سے مراد آخرت کی پہچان ہے، یعنی قیامت کے بعد کی پہچان، اگر یہ خیال آئے تو یہ غلط ہے۔ بے شک قیامت اور ما بعد قیامت کو آخرت کہتے ہیں، مگر یہاں آخرت کا اطلاق قبر کی زندگی پر ہو رہا ہے۔ فرمایا حضور نے کہ یہ آیت عذاب قبر کی بابت نازل ہوئی، معنی یہ ہے کہ اللہ نے ایمان والوں کو اس دنیا میں بھی قول ثابت کے ذریعے مضبوط کر دیا اور قبر میں بھی مضبوط کر دیا۔ تو جو پہچان انہیں اس دنیا میں حاصل ہوئی یہ وصال کے بعد قبر میں بھی حاصل رہے گی۔ سو جب ملائکہ آ کر ان سے سوال کریں گے
تو یہ پہچان والے ہوں گے, وہی جواب دیں گے جو رب نے دنیا میں سکھا دیا تھا. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے, یہی صحابی روایت کرتے ہیں, مسند امام محمد بن حنبل, سنن ابی داود میں روایت, اور صاحب مشکات اس کو باب و اثبات عذاب القبر میں نقل کرتے ہیں. آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس آیت کریمہ کے باب میں کہ حضور نے فرمایا کہ جب کوئی شخص انتقال کرتا ہے, اب یہ بات قابل توجہ, تو دو فرشتے قبر میں آ جاتے ہیں, وہ آ کے اسے اٹھا دیتے ہیں, وہ آ کے اسے اٹھا دیتے ہیں. تو پہلی بات یہ ذہن نشین رہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ کیا یہ قبر میں زندہ ہے, کیا یہ قبر میں زندہ ہے, تو دوستو ان کی زندگی تو بڑی اونچی بات ہے, جن کو یہ دردہ میسر نہیں وہ بھی قبر میں زندہ ہو, وہ بھی زندہ ہے. فرمایا دو فرشتے آتے ہیں اور اس کو آ کے اٹھا دیتے ہیں, بٹھا کر اس سے سوال کرتے ہیں, فیقولان لہ مر ربک, فیقول ربی اللہ, فیقولان ما دینک, فیقول دینی الاسلام, فیقول ما حاضر رجل الذی بعث فیک, یہ ہستی جسے تمہارے پاس بھیجا گیا یہ کون ہے, یہ ہستی جسے تمہارے پاس بھیجا گیا وہ کون ہے, وہ پہچانتا ہے اور پہچان کے جواب دیتا ہے حاضر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس پر ملائکہ سوال کرتے ہیں کہ پہچاننے والے تو نے کیسے پہچان لیا, ملائکہ نے پہلا سوال کیا رب تیرا کون, جواب دیا میرا رب اللہ, تیرا دین کیا ہے, اس نے جواب دیا میرا دین اسلام ہے. اس نے تیسرا سوال کیا یہ ہستی جو تمہارے اندر بھیجی گئی بتا یہ کون ہے, پہچانتا ہے, اس نے کہا ہاں میں پہچانتا ہوں یہ ہمارے آقا ہے. اس پر ملائکہ نے پوچھا تو نے کیسے پہچان لیا, تو نے کیسے پہچان لیا, وہ جواب دیتا ہے فیقول قرأت کتاب اللہ وآمنت بہ وصدقت فذلک قوله تعالی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, میں نے اس لیے پہچان لیا کہ میں نے قرآن پڑھا تھا, قرآن پر میرا ایمان تھا, میں نے قرآن کی تصدیق کی تھی, اور مجھے قرآن نے یہ بتایا تھا کہ اللہ نے قول ثابت کے ذریعے ایمان والوں کو مضبوط کر دیا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور چونکہ مجھے مضبوط قول مل گیا تھا وہ مضبوط قول رب کی اور مصطفیٰ کی پہچان, وہ مضبوط قول میرے رب کی پہچان تھی, میرے رب کی پہچان تھی, وہ میرے مصطفیٰ کی پہچان تھی. میں نے مصطفیٰ کو دیکھا تو نہ تھا مگر سنا تھا کہ کنڈل والے بال ہیں, سو میں نے زلفیں دیکھی پہچان لیا. میں نے مصطفیٰ کو دیکھا تو نہ تھا مگر سنا تھا کہ ایسی پیاری آنکھیں ہیں. میں نے چشمان مقدس دیکھی تو پہچان لیا. میں نے آقا کو دیکھا تو نہ تھا مگر چمکتے ہوئے چہرے کے تذکرے سنے تھے. میں نے سن دیکھا تو پہچان لیا. میں نے حسن سراپا دیکھا تو نہ تھا مگر بلال کے عشق کے تذکرے سنے تھے. میں نے اس حسن کا جوبر دیکھا تو پہچان لیا. میں نے قرآن پڑھا تھا, مجھے قرآن نے قول ثابت دیا تھا, یہ اس قول ثابت کی پہچان ہے کہ آج مصطفیٰ کو پہچان رہا, حضور کو پہچان لی, اس نے حضور کو پہچان لیا, اس لیے ہم سب نے ان کو پہچان لیا. اب معلوم ہے جب پہچان ہو گئی تو کیا جواب آئے گا, فَيُنَادِي مُنَادٍ مِنَ السَّمَاءِ, جب میرے آقا کی پہچان ہو جائے گی. میں نے بات ختم کی تھی مصطفیٰ کی پہچان, یہ جو رب ذوالجلال کی طرف سے ندا آ رہی ہے فَيُنَادِي مُنَادٍ فِي السَّمَاءِ مِنَ السَّمَاءِ, آسمان سے جو آواز آ رہا ہے, جب اس نے جواب دیا تھا ربی اللہ کہ میرا رب اللہ ہے, جب اس نے اللہ کو پہچانا تھا اس وقت تو منادی نے ندا نہ دی. یہ بات قابل توجہ ہے, جس کا میں اپنا مشرب بیان کرنے کا عادی ہوں, جس کا دل چاہے فتویٰ لگا دے, یہ میرا مشرب ہے, جس کا دل چاہے فتویٰ لگا دے, مگر کوئی بات قرآن اور حدیث سے باہر نہیں ہو, نہ کوئی حکایت, نہ کسی کتاب کا حوالہ, نہ اپنی طرف سے شرح, صرف قرآن کی نص اور حضور کی حدیث, اس سے باہر کی بات نہیں ہوگی. اگر ایمان اور اعتقاد قرآن اور حدیث پر قائم ہے
تو اعتقاد یہی ہے جو بیان ہو رہا ہے, اور اگر بنیاد کچھ اور ہے تو آپ جو چاہیں کہتے پھریں. میرا سوال یہ ہے, جب پوچھا گیا فَيَقُولَانِ لَهُ مَنْ رَبُّكَ, اس نے جواب دیا ربی اللہ. جب انہوں نے پوچھا تو رب کو پہچانتا ہے, تیرا رب کون ہے, اس نے جواب دیا ہاں پہچانتا ہوں, میرا رب اللہ ہے. اس وقت تو منادی نے ندا نہ دی, منادی خاموش رہا. ہائے ہائے ہائے, اس وقت منادی خاموش رہا. پھر پوچھا تو دین کو پہچانتا ہے, اس نے کہا دین کو بھی پہچانتا ہوں, دینی الاسلام, میرا دین اسلام ہے. تب بھی منادی خاموش رہا, تب بھی منادی خاموش رہا. ارے جب حضور اللہ کے محبوب کی پہچان کی بات آئی تب وہ بول اٹھا. جب پوچھا کہ وہ کون ہے, جب پوچھا ما حاضر رجل الذی بعث فیکم, یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے یہ ہستی کون ہے, یہ ہستی کون ہے, اس وقت پردے اٹھا دیے جاتے, اسی پل کے لیے تو انتظار کر کر کے یہ انتقال کرتے ہیں. اس لیے ان کی ہماری موت کو موت کہتے ہیں, ان کی موت کو وصال کہتے ہیں. ہماری موت موت ہے, ان کی موت وصال ہے. ان کی موت کا نام ملاقات ہے. کون سی ملاقات؟ ما حاضر رجل, ہائے ہائے بتائیے کون ہے. اب ہم تو پتہ نہیں کیا جواب دیں گے, مگر ان کا جواب بھی سن لو. جب ان سے پوچھا جاتا ہے نا یہ کون ہے, یہ جواب دیتے ہیں کہ اسی کی خاطر تو چل کے آیا, اسی کی خاطر تو مر کے آیا, زندگی کے مرحلے طے کر کے آیا, اسی کی خاطر تو قبر تک آ پہنچا ہوں. اب مجھ سے پوچھتے ہو یہ کون, یہ میرے آقا ہے. جب حضور کو پہچان لیا تب منادی بول اٹھا, تب آواز آئی. معلوم ہے کیا آواز آئی؟ سبحان اللہ, یہ محبوب سے محبت کی باتیں. تو جب حضور کی پہچان ہو گئی تب آواز آئی, آواز آئی فَفْشِرُوهُ فِرْ مِنَ الْجَنَّةِ. سبحان اللہ, اس وقت آواز آئی اللہ پاک کی طرف سے, شُمَا يُنَادِ مُنَادِن مِنَ السَّمَاءِ اَنْ صَدَقَ عَبْدِي فَفْشِرُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَعَلْبِسُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَافْتَحْ لَهُ بَابًا مِنَ الْجَنَّةِ فَيُصْفَى لَهُ فِي قَبْرِهِ. اس وقت آواز آئی کہ میرے بندے نے سچ کہا, میرے بندے نے سچ کہا. بس فرشتو, اب سن لو, فرشتوں کو حکم ہو رہا ہے. کس کو حکم ہے بتائیے؟ قبر میں کوئی اور موجود ہے جس کو حکم دیا جائے؟ آئے سوال جواب کرنے ہیں, ہائے ہائے ہائے, آئے سوال کرنے ہیں, قبر میں امتحان لینے آئے ہیں. کبھی سنا ممتحن کو کہا گیا اور بھی ذرا اس کے لیے بستر بچھا دو؟ کبھی ممتحن کو کہا جائے بھائی ذرا کرسی بچھا دو, ذرا بستر بچھا دو؟ ممتحن کو کوئی کہتا ہے؟ بولیے نا. نہیں نا کہتا. فرشتے سوال کرنے آئے ہیں, ممتحن بن کے آئے ہیں, مگر جب تک رب کی پہچان کی بات تھی ممتحن تھے. ہائے ہائے ہائے, جب تک دین کی پہچان کی بات تھی فرشتے ممتحن تھے, جب مصطفیٰ کو پہچان لیا وہی فرشتے خادم بن گئے, وہی فرشتے خادم بن گئے. ہائے ہائے, جب میرے محبوب کو پہچان لیا اب فرشتوں جو ممتحن تھے اب تمہاری حیثیت کو بدلا جا رہا ہے, اب تم خادم بن جاؤ. مولا اب کیا کریں, اب یہ کرو اس کے کہ فسیرو من الجنہ, اب اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو. ہائے ہائے, اب اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو. والبسو من الجنہ, اور جنت کا جوڑا پہنا دو. اب یہ دولہا بنایا جا رہا ہے. ارے اسی لیے حضرت علامہ نے فرمایا کہ ہم کس دولہا کی بارات میں آئے ہیں. بھائی جب شادی ہوتی ہے تو سیج بچھتا ہے کہ نہیں ہے؟ اور رواج ہے کہ نہیں آپ کے علاقے میں؟ یہ تو ترقی یافتہ علاقہ ہے, ہم تو پرانے بیک ورڈ دور دراز ان پڑھ لوگوں کے علاقے کے لوگ ہیں. ہم ایک ہی ان پڑھ لوگوں کے علاقے کے لوگ ہیں. ہمارے ہاں تو یہ رواج ہے کہ دولہے کو آدمی آ کے جوڑا پہناتے ہیں, جوڑا پہناتے ہیں. بھائی یہ جو قبر والا بیٹھا ہے جس نے جواب دے دیا, کیا یہ خود جوڑا نہیں پہن سکتا؟ خود جوڑا نہیں پہن سکتا؟ پہن سکتا ہے, مگر فرمایا البسو من الجنہ, تم میری جنت کا جوڑا پہنا دو, پہناؤ اسے, دولہا بناؤ اسے, دولہا بناؤ. اور پھر اس کے بعد کیا کرو؟ وفتح له بابا من الجنہ, اب اس کے لیے جنت کے دروازہ کھول دو, اس کی قبر کو پھر کھول دو. پھر اس کی قبر کو منور کر دیا جاتا ہے, فیاتی روحہا وطیبہا, پھر جنت کی ہوائیں آتی ہیں, پھر خوشبوئیں آتی,
اور جہاں تک اس مرد کامل کی نگاہ جاتی ہے وہاں تک قبر کی دیواریں کھول دی جاتی ہیں۔ یہ جو 4-5 فٹ کی قبر میں آپ دفنا کے آئے تھے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ 4-5 فٹ کی قبر میں لیٹے ہوئے ہیں مرد کامل، ارے یہ آپ کی قبر تھی، اب اس کی قبر ہے، اب قبر کو کھول دو۔ فرشتوں پوچھتے ہیں مولا کہاں تک کھول دے، کوئی حد مقرر فرما۔ ایک حدیث میں تو ہے نا کہ 70 گز لمبی 70 گز چوڑی، مگر میں دونوں میں امتیاز کرتا ہوں کہ وہ عام مومنین کے لیے ہے، یہ کاملین کے لیے ہے۔ عام مومن کے لیے 70 ضرب 70 گز اتنی چوڑی قبر بن جاتی، اور جو کامل ہیں ان کے لیے فرمایا کہ قبر کھول دو، کہاں تک؟ یہ نگاہ اٹھا کے دیکھ لے، جہاں تک نگاہ جائے قبر کھول دو، جہاں تک نگاہ جائے قبر کھول دو۔ تو دوستو یہ اللہ پاک کس کو حضور کی پہچان کے ثمر میں یہ مقام عطا کرتا ہے، حضور کی پہچان ثمر میں یہ مقام عطا کرتا ہے۔ اب یہ تو ایک پہلو، اب میں اس کی تصدیق ایک اور حدیث سے کرتا ہوں جس میں بات مرتکز ہو جائے، مزید پکے طریقے سے ثابت ہو جائے۔ آپ کہیں گے کہ یہاں تو 3 سوالوں کا ذکر ہے، بے شک فیصلہ حضور کی پہچان کے جواب پر کیا گیا، مگر سوال تو 3 ہے نا، بولیے، سوال تو 3 ہے۔ میں آپ کو ایک اور حدیث ترمذی شریف کی پیش کرتا ہوں، اس کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ترمذی شریف، بخاری مسلم میں بھی ہے مگر میں روایت ترمذی لے رہا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور صاحب مشکات نے باب و اثبات عذاب القبر میں اس کو بھی لیا ہے، فرماتے ہیں کہ آقا نے فرمایا کہ جب مومن قبر میں لٹا دیا جاتا ہے تو 2 فرشتے آتے ہیں، ان میں سے ایک کا نام منکر ہے، دوسرے کا نام نکیر، آ کے اسے اٹھا دیتے، اٹھا کے بٹھاتے اور بٹھا کے ایک ہی سوال کرتے، اٹھا کر بٹھا کر ایک ہی سوال کرتے، اور کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل، اتنی بات بتا، سیدھی ایک ہی بات پوچھتے ہیں، بتاؤ یہ جو ہستی ہے، وفی روایت ما کنت تقول فی ھذا الرجل لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس محبوب محمد کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا، یہ سوال پوچھتے ہیں۔ یہ مضارے پر کانا یکونو لگے تو ماضی استمراری کا فائدہ دیتا ہے، پوچھتے ہیں، فرشتے بھی اتنی عربی تو جانتے ہیں نا، اس لیے صحیح لگایا ہے نا، لفظ حدیث کے الفاظ ہیں، پوچھتے ہیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل لمحمد، آقا دو جہاں سامنے، حضور کی طرف اشارہ کر کے پوچھتے ہیں بتا اس ہستی کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا، ما کنت تقول، اس روایت کی روح سے یہ نہیں پوچھتے کہ بتا اب کیا کہتا ہے، بتا اب کیا کہتا ہے، بھئی جب سامنے دیکھیں گے تو ہر کوئی مان جائے گا، وہاں تو ہر کوئی مان جائے گا، وہاں تو ہر کوئی۔ اعلیٰ حضرت کا شعر کس طرح ہے، اب ذرا مان وہ کس طرح، پھر نہ مانیں گے، قیامت کو اگر مان گیا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا۔ فرشتے یہ نہیں پوچھیں گے کہ اب کیا کہتا ہے، ارے اب تو ہر کوئی صحیح بولے گا، وہ پوچھتے ہیں ما کنت تقول، بتا مرنے سے پہلے کیا کہتا تھا، جلسوں میں کیا کہتا تھا، سٹیج پر کیا کہتا تھا، کتابوں میں کیا لکھتا تھا، تقریروں میں کیا کہتا تھا، تبلیغوں میں کیا کہتا تھا، بول کیا کہتا تھا، آج اس جملے کو دہرا، اگر ہے تیری جرت تو آج قبر میں بات کر، ما کنت تقول، کیا کہا کرتا تھا، ذرا آج دہرا کے دیکھ، اس حدیث کے الفاظ کا مراد یہ، ذرا آج بھی کہہ کے دیکھ، تمہیں پتا چلے کہ کیا کہتا رہا، آج بھی بول کے دیکھ، آج بھی دوہرا کے دیکھ۔ اس سے یہ پوچھتے اس حدیث کی روح سے، اور وہ جواب دیتا ہے کہ ھذا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسول۔ تو یہ کامل اور ایمان والے پہچان لیتے، ایک ہی سوال کیا، اور کیا کیا کہ کیا کہا کرتا تھا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا، پہچان وہی ہے جو یہاں ہو گئی، پہچان وہی ہے جو یہاں ہو گئی، وہی پہچان آگے چل کے کام آئے گی، اور اگر سامنے دیکھ کر پہچانے اور مان گئے
اس ماننے کو ماننا نہیں مانا جائے گا. اس لیے تو قرآن کہتا ہے فی الحیات دنیا و فی الآخرہ, پہلے پہچان دنیا میں عطا کی جاتی وہی پہچان آخرت میں معتبر ہوتی. اور اگر یہاں نہ مانو, یہاں کہو اگر یہ خیال ہو کہ وہاں نہیں آئیں گے, ارے نادان جب سامنے ہوں گے تو پھر کیا کہے گا, جب سامنے ہوں گے. اس لیے یہ خیال نہ کر کے وہ دکھائی نہ دیں گے, وہ خیال نہ کر, چونکہ بخشش انہی کے پہچان پر ہوگی, بخشش انہی کی پہچان پہ ہوگی. رب کائنات نے دنیا و آخرت کی ہر نعمت مصطفیٰ کی پہچان پر معصور کر دی ہے, حضور کی پہچان پر منحصر کر دی ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, تو جب حضور کو پہچان لیں گے تو معلوم ہے فرشتے کیا کہیں گے. یہ بات عام مومن کی نہیں ہو رہی, یہ عام مومن کی نہیں, عام مومن کے لیے وہی تین سوال تھے, وہی تین سوال تھے. یہ کسی خاص کی بات ہے, یہ کسی خاصوں کی بات ہے. حدیث میں مضمون کا ایک فرق ہے, بڑا دقیق اور لطیف فرق ہے, سمجھنے کی کوشش کریں. ایک موقع پر فرماتے کہ جب وہ پہچان لے گا تو فرشتے پوچھیں گے تو نے کس طرح پہچانا, ما یدریک, فرشتے پوچھیں گے تو نے کس طرح پہچانا. بعضوں سے یہ پوچھیں گے جب پہچان لے گا مومن تو فرشتے پوچھیں گے کس طرح پہچانا, وہ جواب میں, اس کو چھوڑ دیجیے, وہ جواب میں فرمائے گا میں نے قرآن پڑھا, تصدیق کی اور قرآن نے یہ القول ثابت بتایا تھا اس لیے پہچانا. یہ ایک جواب ہے. اب دوسری حدیث کا موازنہ کیجئے مضامین کا, وہاں تین سوال نہیں ہیں. یہ دیکھیے جن سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ کیسے پہچانا, اس سے تین سوال کیے جا رہے ہیں, اور یہاں ایک کا سوال کیا جا رہا ہے صرف مصطفیٰ کی پہچان. تو جن سے صرف آقا کی بات پوچھی, جب انہوں نے پہچان لیا حضور کو, ان سے نہیں کہا کہ تم نے کس طرح پہچانا. حدیث پڑھ لے, مگر ہم تو پڑھے بغیر فتوے لگانے والے ہیں نا, اگر پڑھتے تو فتوے نہ لگاتے, ہم تو پڑھے بغیر لگاتے. میرے والد صاحب قبلہ مجھے جب حدیث پڑھاتے تھے تو پڑھاتے ہوئے انہوں نے ایک مرتبہ ایک شعر مجھے سنایا اور فرمایا کہ بے عشق نبی جو بھی پڑھاتے ہیں بخاری, آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی. یہ اس ادراک کے لیے صرف صرف کا زارہ با یضرب نہیں چاہیے, قلب کی بھی ضرب چاہیے, دل کی بھی ضرب چاہیے. تو وہاں جب پہچان لیا مومن نے تو پوچھا کیسے پہچان لیا تم نے, اور جب یہاں اس نے پہچانا تو فرشتے معلوم ہے کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں کنا قد نعلم انک تقول ھذا, ہمیں پہلے ہی معلوم تھا تو پہچان لے گا. ہائے ہائے ہائے, یہ فرق ہے, یہ فرق ہے. یہ بتا رہے ہیں تم کہ یہ قبر اور عام قبر میں فرق کیا ہے, اس قبر اور اس قبر میں فرق کیا ہے, اور جو اس مزار میں لیٹا ہے اس میں اور عام قبروں میں لیٹنے والے میں فرق کیا ہے. عام قبر والوں سے فرشتے تعجب کے ساتھ پوچھتے ہیں تو نے کیسے پہچان لیا, وہ کہتا ہے چونکہ قرآن پڑھا تھا, قرآن نے بتایا تھا پہچان لیا. ہائے ہائے, اور جو کامل ہے جس کا تعلق قائم ہے, جب وہ پہچانتا ہے تو فرشتے نہیں پوچھتے کیسے پہچانا, کہتے ہیں انا کنا قد نعلم انک تقول ھذا, ہمیں پہلے ہی معلوم تھا کہ تو یہی جواب دے گا, پہلے ہی معلوم تھا کہ تو یہی جواب دے گا کہ چوں کہ تو تو فی الحیات دنیا سے قول ثابت لے کر آیا ہے, تو دنیا سے پہچان لے کے آنے والوں میں سے, تو وہ پہچان یہاں بھی قائم. اب سنیے, میں اس کی تصدیق کر رہا تھا کہ یہ ساری نعمتیں مصطفیٰ کی پہچان سے نصیب ہوں گی. اس نقطے کو سمجھ لو, ہر نعمت مصطفیٰ کی پہچان پر منحصر صلی اللہ علیہ وسلم. تو جب وہ فرشتے فرمائیں گے کہ ہمیں پہلے ہی معلوم تھا کہ تو پہچان لے گا اور تو یہی جواب دے گا, اس پر جب یہ جواب ہوتا ہے تو معلوم ہے فرشتے کیا کہتے ہیں, قربان جائیں, وہ بات وہاں ختم ہو گئی. یہ اس حدیث کا مضمون. اب اس کو جو پہلے ہی سے پہچانتا تھا, اس کو فرشتے جواب دیتے ہیں فیقولان لہو نم. اب فرشتے اسے کہتے ہیں, وہ بستر بچھا دیے نا, ہائے جنت کا جوڑا پہنا دیا, جنت کا بستر بچھا دیا, جنت کا دروازہ کھول دیا, جھونکے آنے لگے, خوشبوئیں آنے لگی, دیواریں کھل گئیں, باغات ہو گئے جنت کے, قبر کیا جنت کھل گئی. اب فرمایا دولہا بنا کر, فرمایا نم, ہم چلتے ہیں تو لیٹ جا, ریکویسٹ کرتے ہیں نم, پیارے پہچان والے
سو جا. پہچان والے سو جا. اور معلوم ہے پہچان والا کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے ارجو الی اہلی فاخبرکم. وہ کہتا ہے ابھی میں سوتا نہیں ہوں, میں واپس گھر جاتا ہوں اور گھر والوں کو بتا کے آتا ہوں کہ میں نے مصطفیٰ کو پہچان دیا ہے. میں پہچان بتا کے آتا ہوں. حدیث فرماتے ہیں ارجو الی اہلی فاخبرکم, میں سوتا نہیں گھر واپس جاتا ہوں اور گھر والوں کو خوشخبری سناتا ہوں کہ میں نے مصطفیٰ کو پا لیا. جس خاطر چل کے گئے تھے وہ منزل مل گئی, وہ یار مل گیا, ارے وہ منموہن مل گیا, وہ ساجن مل گیا, ارے وہ زلفوں والا مل گیا, وہ حسن کا پیکر مل گیا. جس کی خاطر جیے تھے مرے تھے وہ مل گیا. ان کو خوشخبری سنا کے آتا ہوں. اب یہاں ایک سوال میں قائم کرتا ہوں, میں طالب علمانہ بات کر رہا ہوں, جس طرح طلبہ کو پڑھایا جاتا ہے یا پڑھا جاتا ہے, سمجھانا چاہتا ہوں. یہاں ایک سوال قائم کرتا ہوں. وہ جو کہتا ہے ارجو الی اہلی میں گھر جاتا ہوں, وہ قبر کی دیواریں نہیں دیکھ رہے؟ یہ ایک سوال ہے. کیا وہ نہیں دیکھ رہے کہ قبر کی دیواریں ہیں, اینٹیں لگی ہوئی ہیں, اتنے من مٹی ہے, اوپر سے قبر بند ہے. بھائی یہی دلیل ہے نا ہماری, بھائی قبر میں چلے گئے, اتنے من مٹی پڑ گئی, دیواریں ہو گئیں, اوپر قبر بن گئی, سارا کچھ بند ہو گیا, اب سننا جانا آنا کیسا؟ یہی دلیل ہے نا. ٹھیک ہے, اسی دلیل کو سامنے رکھ لیں. اب حدیث کا جواب دیں, کیا وہ نہیں دیکھ رہے کہ اتنے من مٹی ہے اور قبر کی دیواریں چنائی گئی ہیں, صندوق میں بند رکھا گیا ہے, صندوق بند ہے, اوپر سے مٹی ہے, دیواریں ہیں, اوپر قبر ہے, اور منو من مٹی ڈال کے آپ چلے گئے, کیا وہ سب کچھ نہیں دیکھ رہا؟ بولیے نا. تو جب یہ سب کچھ نظر آ رہا ہو تو کوئی تصور کر سکتا ہے کہ میں واپس گھر جاتا ہوں؟ جب تک اسے یہ نہ معلوم ہو کہ جانا چاہوں تو یہ مٹی روک نہیں سکتا. اسے قبر کی دیواریں دکھائی دے رہی ہیں, مگر یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ جب تک جس کو پہچان نہ تھی وہ پابند ہے, جسے پہچان ہے وہ آزاد ہو گیا ہے, اب جہاں تیرا دل چاہے جا. جسے پہچان نہ تھی وہ پابند ہے, ارے من مٹی اس کے لیے ہے, دیواریں اس کے لیے ہیں, اینٹیں اس کے لیے ہیں جو پہچان والا نہیں. اور جس کو پہچان ہے سب کچھ ہوتا پھرے, وہ چاہے تو زمین میں پھرے, چاہے تو آسمانوں میں جائے, جہاں پھرے جائے. وہ اپنے اس حال کو دیکھ کر کہتا ہے ارجو الی اہلی, میں اپنے گھر والوں کے پاس جاتا ہوں اور خبر دے کے آتا ہوں. تو وہ خبر دے بھی سکتا ہے, خبر لے بھی سکتا ہے, تو پہچان کر لینے سے آزاد ہو گیا, قبر میں جا کر آزاد. کون کہتا ہے کہ مومن مر گئے؟ کون کہتا ہے کہ مومن مر گئے؟ قید سے چھوٹے وہ اپنے گھر گئے, اب وہ اپنے گھر آ گئے. اب چونکہ طریقہ ہے, ہر جگہ کا ایک دستور ہوتا ہے نا, ہر جگہ کا دستور ہوتا ہے. اب ملائکہ حسب دستور بات کرتے ہیں, جب وہ دیکھتے ہیں نا کہ اس نے, پہلے انہوں نے کہا نم سو جا, اس نے بھی کہا نہیں گھر جاتا, وہ بھی سمجھ گئے کہ یہ تو زندگی میں کبھی نہیں سویا تھا, آج کہاں سوئے گا. یبیتون لربہم سجدا وقیاما, یہ تو ساری رات جب دنیا سوتی تھی یہ جاگتا تھا. فرشتے بھی سمجھ گئے, دنیا سوتی تھی یہ جاگتا تھا. یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, یہ تو لیٹے ہوئے بھی یار کو یاد کرتا تھا, اس کی آنکھیں تو پہلے سے ہی سونے سے شناسا نہیں. تو جو زندگی میں نہیں سویا وہ اب کہاں سوئے؟ اب وہ سوچتے ہیں کہ اس کو سلانا ہے, کیسے سلائیں؟ وہ جانا چاہتا ہے, اب اسے کوئی لالچ ملے تو سوئے, اب کوئی ایسی شے اسے دکھائیں جس کی خاطر سو جائے. تو پہلے دیکھیے, پہلے خالی کا حدیث پڑھے, کہا نم سو جا, انکار کر دیا. فرشتے سمجھ گئے کہ اس کو تو سونے سے دلچسپی نہیں ہے, آئے اس کو تو صرف یار کے دلچسپ, نم پر نہیں سوئے. فرشتے سمجھ گئے, پھر دوبارہ کہا نم کا نومت العروس الذی لا یوقظ الا حبہ الیہ حتی یبسہ اللہ فی مزدجہ. فرمایا اب یہ اس کو اور طریقے سے ڈیل کرو. فرمایا سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے, تاکہ تیرا دلہا آئے تو تب جگائے. آئے یہ دلہا کی آمد کا, دلہا کی انتظار کا خبر سنا دی. سو جا
जैसे पहली रात का दुल्हा सोता है या दुल्हन सोती, सो जा जैसे पहली रात की दुल्हन सोती, जिसको कोई जगा नहीं सकता सिवाय उसके दुल्हा के। अब तेरा दुल्हा आएगा, वो तुझे जगाएगा। जब वो यार की आमद की खुशखबरी सुनता है तो पिछलों को भूल जाता है, कहता अब मैं सोता हूं। हाय हाय हाय, जब तक यार की बात न थी पिछले याद थे, जब यार की आमद की खबर सुन ली तो कहने लगे पिछले भूल गए अब मैं सोता हूं। अब खबर सुन ली ना कि अब यार आके जगाएगा। अब यार आकर बोलिए, और कहते हैं नम का नौमत उरूस, क्या लफ्ज उरूस, उसी से उर्स है। इस तरह सो जिस तरह पहली रात की दुल्हन सोती है, पहली रात की इसी नम का नौमत उरूस से उर्स निकला। वो लोग जिनका विशाल शादी होती है और जो कब्र में दुल्हन की तरह सुलाए जाते हैं उनका उर्स मनाया जाता है, और जो कब्र में कैदी बनाए जाते हैं उनका उर्स नहीं मनाया जाता। नम का नौमत उरूस, दुल्हन की तरह सो जा, ये हर मरने वाले से नहीं कहा जाता, हर मरने वाले से नहीं कहा जाता। जिससे कहा जाता है वो साहिब उर्स बन जाते हैं, जिससे नहीं कहा जाता वो कैदी होता है। कि हर एक से नहीं कहा जाता कि दुल्हन की तरह सो जा, ये किसी किसी से कहा जाता। तो जिनसे ये कह दिया जाए फिर क्यामत तक उनके उर्स मनाए जाते। उर्स शादी को कहते हैं, किसे, यानी जब उनके विसाल का वो दिन आता है ना, जिस दिन उन्हें कहा गया कि यार के आने तक दुल्हन की तरह सो जा, उस दिन को उर्स कहा जाता। हर साल उनकी शादी की याद मनाई जाती, उनकी शादी की याद मनाई जाती। और यहाँ बाज़ अहबाब ये एतराज़ करते हैं कि उनको तो कहा गया कि नम कनौमत उरूस के दुल्हन की तरह सो जा, सो जा, तो वो तो सो गए, वो तो अब आप क्या सुनाने आ रहे हैं, वो तो सो गए हैं। ये एतराज़ होता है कि वो तो हदीस के अल्फाज हैं कि सो जा, वो सो गए, तो जब वो सो चुके हैं तो अब आपकी बातें कैसे सुनेंगे। इस पर जो मैं आपको नुक्ता समझाना चाहता हूं, बेशक सोते हैं मगर हदीस के अल्फाज ये नहीं कि खाली सो जा, फरमाया दुल्हन की तरह सो जा। अरे पहली रात की दुल्हन भी कभी सोती है? अरे पहली रात की दुल्हन कभी सोती? नम का नौमत उरूस, अरे दुल्हन वाली नींद सो जा, जिसका मतलब है कि बिस्तर पर दराज हो पर आंखें जार के लिए खुली रहे, आंखें खुली रहे, सो जा। इसलिए सोते भी जागते रहते हैं, इसलिए सोते भी जागते रहते हैं। और आपका अगर ख्याल हो कि चलो 900 साल गुजर गए तो क्या अब तक सोते भी जाग रहे? 900 साल गुजर के अब भी जाग रहे हैं? कुरान हदीस कहती हाँ, नम का नौमत उरूस ला युकिज़ु इल्ला हब्बुहु अलैहि इलैहि, अब तू सो जा दुल्हन की तरह, जिस्म सोया रहे आंखें जागती रहे, कोई जगा ना सके इसी हाल में इंतजार कर, हत्ता यबअसहुल्लाह, हत्ता के क़यामत आ जाए। तो ये तो 9 सदियां हैं, 9 करोड़ साल भी गुजर जाए तो जागते रहेंगे, क़यामत तक जागते रहेंगे। हाजरीन मोहतरम, अब यहां आपने देख लिया कि ये नेमत जो उर्स की मिली, उर्स की नेमत भी उसी को मिली जिसने मुस्तफा को पहचान लिया। कब्र में दुल्हन भी वही बना, सेज उसी को मिली, कब्र की फराखी उसी को मिली, जोड़े उसी को मिले जिसने मुस्तफा को पहचान लिया। अब मैं इसका दूसरा रुख दिखाता हूं ताकि बात मुहक्कक हो जाए, कोई शक न रहे कि सब कुछ मुस्तफा की पहचान से, ये तो है ना जन्नत। अब दूसरी तरफ भी सुनिए, वही हदीस बरा बिन आज़िम, आगे हदीस पाक में आता है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब काफिर की बारी आती, ये मोमिन की बात, जब काफिर की बारी आती तो फरमाया फयुआद रूहुहू फी जसदिही, काफिर की रूह भी उसके जिस्म में वापस लौटा दी जाती, उसे बिठा दिया जाता। अब काबिले तवज्जो है ये बात, वही फरिश्ते आके काफिर से सवाल करते और पूछते फयकुलान लहू मर रब्बुक, वही सवाल अब काफिर से हो रहा है कि बता तेरा रब कौन है, वो कहता है हा हा ला अदरी, अफसोस अफसोस मैं नहीं पहचानता। उसने रब को पहचानने से इनकार कर दिया मगर मुनादी फिर भी खामोश रहा, हा हा ला अदरी, मैं रब को नहीं पहचानता। उसने रब को पहचानने से इनकार कर दिया मगर वो मुनादी खामोश है, अभी इंतजार कर रहा है। फिर पूछते हैं मा दीनुक, बता तेरा दीन क्या है, कहता है हा हा ला अदरी,
افسوس افسوس میں نہیں جانتا, اس نے دین کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیا مگر منادی پھر بھی خاموش ہے. تو گویا بات اگر خدا کی پہچان پہ ختم ہونی ہوتی تو اس کو اسی وقت جنت مل جاتی, اس کو دوزخ مل جاتی, مگر وہاں بھی منادی خاموش رہا, یہاں بھی منادی خاموش رہا, خدا کی پہچان سے انکار کر رہا ہے منادی خاموش ہے, دین کی پہچان سے انکار کر رہا ہے مگر منادی ابھی غضب نہیں بھڑکا, انتظار ہے کہ شاید اگلی بات کہہ دے. پھر تیسرا سوال کیا, ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم, بتاؤ یہ میرا محبوب کون ہے؟ اس نے پھر کہا ہا ہا لا ادری, افسوس میں انہیں نہیں پہچانتا. تو جب اس نے نہ پہچاننے کا جواب خدا کے سوال میں دیا تھا خاموش رہا, جب دین کا انکار کیا تھا پہچان کا خاموشی رہی, جب اس نے کہا میں مصطفیٰ کو نہیں پہچانتا, ندا آئی اس بدبخت کو پکڑ لو میرے مصطفیٰ کو نہیں پہچانتا, ندا فینادی منادن من السماء, آسمان سے ندا آتی ہے کہ میں نے پہلے سوال کے انکار پر بھی معاف کر دیا, دوسرے پر بھی معاف کر دیا, مگر یہ کہے میں مصطفیٰ کو نہیں پہچانتا, ینادی من السماء کذب, آپ جس نے جھوٹ بولا ہے میرے مصطفیٰ کو نہیں پہچانتا, اس نے جھوٹ بولا ہے. تو کیا جواب؟ فرمایا ففرشو من النار والبسوہ من النار وافتحوا له بابا من النار, یہ میرے مصطفیٰ کو نہیں پہچانتا, آؤ دوزخ کا بستر بچھا دو, دوزخ کا جوڑا پہنا دو, دوزخ کا دروازہ کھول دو, اس کی قبر کھولی تھی اس کی تنگ کر دو اور کوڑے برسانا شروع کر دو حتیٰ کہ ختم ہو جائے. تو جنت کس کو ملی؟ جس نے مصطفیٰ کو پہچانا. اور کوڑے قبر میں کس پہ برسے؟ جس نے مصطفیٰ کو نہ پہچانا. تو دوستو نکتہ یہ ثابت ہوا کہ خدا کی پہچان بھی تب معتبر گر مصطفیٰ کی پہچان ہو, جنت بھی اسی کو ملی جو مصطفیٰ کو پہچانے, عرس بھی اسی کا بنا جو مصطفیٰ کو پہچانے. اور آخری بات جس پہ ختم کرنا چاہتا ہوں, وقت ہو چکا ہے, دو تین منٹ میں بات ختم ہو رہی ہے, نماز اس کے بعد پڑھتے ہیں, کنکلوڈ کر رہا ہوں, بات کا نتیجہ نکال رہا. تو جب سب کچھ آپ نے دیکھ لیا کہ مصطفیٰ کی پہچان سے, آئیے اس کو بھی ایک حدیث سے پوچھ لیں کہ حضور فرق ہے, ایک دوست تو دو خوش قسمت دو لوگ ابھی تک بات تھی وہ جنہوں نے مصطفیٰ کو پہچان لی, ہائے ہائے جنہوں نے مصطفیٰ کو پہچان لیا ان کو یہ ملا جو میں نے بیان کیا, اور کچھ ایسے بھی ہیں جن کو مصطفیٰ پہچان لے گا, ہائے ہائے سبحان اللہ, کچھ وہ ہوں گے جو حضور کو پہچانیں گے, کچھ وہ ہوں گے جنہیں میرے مصطفیٰ پہچانیں گے. تو جو حضور کو پہچانیں گے ان کو جو ملا سو مل چکا, اب جو مصطفیٰ جن کو پہچانیں گے, ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا, جنازہ پڑھایا میرے آقا نے, دفن کر دیا, مٹی ڈال دی گئی, اس کے بعد حضور نے قبر پہ کھڑے ہو کے تسبیح کی تکبیر کی, صحابہ نے پوچھا آقا سعد کی مزار پہ کیا کیا ہے آپ نے, پڑھتے رہے ہیں بڑی دیر تک, میرے آقا نے کہا کہ قبر اپنی طبیعت کے موافق, اپنی طبیعت اور عادت کے تحت اس نیک بندے پر تھوڑی تنگ ہوئی تھی, قبر کی طبیعت ہے تنگ ہونا مگر پھر کھول دی جاتی, تو قبر اپنی طبیعت سے مجبور اس عبد الصالح پر تنگ ہوئی تھی, سو میں کھڑا رہا, میں اس کو پہچانتا تھا, میں کھڑا رہا پڑھتا رہا اس وقت تک جب تک اس کی قبر کھول نہ گئی, اور آقا آپ نے جو پہچانا اور پڑھا تو آپ کے صدقے سے قبر کیسے کھلی؟ تو جن کی قبر ان کی پہچان سے کھلتی ہے وہ حد نگاہ تک کھلتی ہے, اور جن کی قبر مصطفیٰ پہچان کر کھلواتے ان کے لیے فرمایا ھذا الذی تحرک لہ العرش وفتحت لہ ابواب السماء, جن کو مصطفیٰ نے پہچانا, ھذا الذی تحرک لہ العرش وفتح لہ الاسماء, یہ وہ شخص ہے جس کی جب قبر کھلی میرے پڑھنے سے تو عرش کانپ اٹھا, اس کی روح کو اوپر آتے دیکھا فرشتے جھوم اٹھے, فرشتے خوشیوں سے ناچنے لگے کہ آج سعد کی روح آئی ہے, مصطفیٰ کے پیارے کی روح آئی ہے, عرش پہ فرشتے وجد میں آ گئے, عرش کانپ اٹھا, اور اس کے لیے تو ایک دروازہ کھلا تھا نا, جس کو مصطفیٰ نے پہچانا اس پر جنت کے سارے دروازے کھل گئے, جنت کے سارے دروازے کھل گئے, اور جس نے خود پہچانا تھا اس کے لیے دو فرشتے آئے تھے نا ملاکان, دو فرشتے آئے تھے جس کو میرے مصطفیٰ نے پہچانا, فرمایا شہدہ سبعون الف من الملائکہ, اس کے لیے ستر ہزار فرشتے آئے, ستر ہزار فرشتے آئے. ارے ہم تو
ان دو فرشتوں کی خدمت کے لیے بھی شاید ترسیں گے، مگر یہ وہ داتا ہیں جن کی خدمت میں 70,000 فرشتے معمور ہیں۔ تو جو ان کی بارگاہ میں آ گئے، شاید ان کے صدقے انہیں بھی مصطفیٰ کی پہچان نصیب ہو جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔